यूनान में कश्ती उलट जाने से होने वाली हलाकतों के बाद इंसानी स्मगलिंग और FIA पर बड़े अहम सवालात उठा दिए गए हैं। क्या एजेंट माफिया को FIA के लोगों की सपोर्ट हासिल होती है? साबिक एडिशनल डायरेक्टर FIA ने इस हवाले से बड़ी अहम बातों का इंकशाफ कर दिया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फराद निज़ाम और आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। यूनान में कश्ती डूबने के वाक़े में मुतअद्दिद पाकिस्तानी भी अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं फॉर्मर एडिशनल डायरेक्टर FIA सज्जाद मुस्तफ़ा बाजवा। सज्जाद साहब, इस किस्म के वाक़यात हर साल पेश आते हैं, उसके बाद हम देखते हैं कि FIA हुकाम एक्टिव होते हैं, एजेंट्स को गिरफ़्तार करते हैं। देखें, एक तो हमारी जनरल टेंडेंसी है कि कोई भी क्राइम हो गया, कोई भी इंसिडेंट हो गया, दहशतगर्दी हो गई, ये इमिग्रेशन के हवाले से हो गया, तो हम थोड़ी देर एक्टिव होते हैं, फ़ौरन एक्शन लेना शुरू करते हैं और फिर उसके बाद ऐसा जैसे मट्टी बैठती है और हम साथ स्लो हो जाते हैं। ये हमारी जनरल टेंडेंसी है। कंटिन्यूसली हम उस तरह एफर्ट्स नहीं करते रहते जो हमें करनी चाहिए। अगर हम रेगुलरली कंटिन्यूसली करें तो ये यानी बेसिकली हमें प्रोएक्टिव होंगे तो प्रिवेंटिव मेजर लेंगे और ये क्राइम हो गए कम। लेकिन अगर हम इंसिडेंट के बाद करेंगे तो ज़रा उस इंसिडेंट की तफ्तीश करेंगे कि मैक्सिमम लेवल पे क्या होगा कि जो एजेंट इन्वॉल्व है उसको पकड़ लेंगे। फिर आगे फर्दर है कि उसकी इन्वेस्टिगेशन है तो उस इन्वेस्टिगेशन को फॉलो अप नहीं करेंगे तो जो लोअर स्टाफ है वो उसमें इन्वॉल्व होगा और उसकी वीक इन्वेस्टिगेशन होगी या अगर करप्शन इन्वॉल्व होगी तो बंदे छूट जाएंगे, उनको सज़ा नहीं होगी। तो हमारा जो सीनियर हायरार्की है वो अगर उसमें फिर कंटिन्यूटी नहीं है, जो अगर कोई हेड ऑफ डिपार्टमेंट आता है तो वो लंबे अरसे के लिए नहीं होता, अगर कोई ईमानदार अफसर कहीं ऐसी जगह बैठता है तो उसको फ़ौरन जल्दी ट्रांसफ़र कर दिया जाता है और उसकी वजह से फिर अकाउंटेबिलिटी नहीं होती और FIA के अपने लोगों की भी नहीं होती। जब उनकी नहीं होगी तो आगे एजेंट भी बेनिफिट होंगे। और जो हमारा समझें कि मोर देन 70-80% जो ह्यूमन स्मगलिंग है वो गुजरांवाला डिवीज़न और उसके सराउंडिंग एरिया में। अच्छा, अब उसकी वजह यह है कि वो एरिया हमारा ज़्यादा अनअटेंडेड है, जिसको सबसे ज़्यादा फोकस होना चाहिए इस ह्यूमन स्मगलिंग के वाले से, उतना ही अनअटेंडेड है। क्या वजह है? वजह कि टॉप लेवल पे उसको इतनी टेंशन दी नहीं जाती और लोअर लेवल पे करप्शन इतनी है और वो है कि मैंने वो जो करप्ट लोग हैं वो डिफरेंट प्रेशर से वो वहाँ पे अपनी पोस्टिंग करवा लेते हैं, सिफारिशों से, डिफरेंट वे से, और उसकी वजह से फिर एजेंट माफिया वहाँ पे रूल कर रहा है। किस तरह ये एजेंट्स माफिया इतना ज़्यादा मजबूत है और कैसे ये लोगों को लेके जाता है? देखें, वे बैक टू 60s 70s जब ये मंगला डैम बना, तरबेला बना, तो वहाँ से ये माइग्रेशन शुरू हुई और लोग यूरोप में, UK में स्पेशली जो सेटल हुए, उसके बाद लोगों को एक फैसिनेट किया इसने कि भाई जो बाहर जाए उनकी हालत अच्छी होगी। उन्होंने सबसे पहले अपने घर अच्छे बनाए, गाड़ियाँ अच्छी ली, तो वो इस वजह से सराउंडिंग में जितने भी नेबर थे उन्होंने इस तरफ गए। यूरोपियन कंट्री स्पेशली हैं, वहाँ पे एक मिनिमम लिविंग स्टाइल है कि आपको मिनिमम वेजेस हैं, तो जो भी बंदा मज़दूर भी जाता है तो वहाँ पे एक बाइज़्ज़त जो है वो मेहनत मजदूरी करके कमा लेता है और फिर हम वहाँ पे वो बहुत कंजूसी करते हैं, पीछे पैसे भेजते हैं तो पीछे वाले खुशहाल हो जाते हैं। ज़्यादा हमारी जो करेंसी का है वो ऐसा ऐसा डिवैल्यूशन से रेट इतना ज़्यादा है कि हमारा जो उनका $1 €1 है हमारे 300-400 रुपये में चला जाता है। तो उस वजह से ये फिर उनकी करेंसी की जो वैल्यू है, हमारी करेंसी की डिवैल्यूएशन है, उसका भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन इसमें। कौन कौन से रास्ते हैं जिनके ज़रिए इंसानी स्मगलिंग की जाती है? देखिए, रास्ते एक पुराना था जब डायरेक्ट फ़्लाइट से इलीगल इमिग्रेशन होती थी, लोग चले जाते थे, लेकिन जब डिजिटलाइजेशन हुई, पासपोर्ट डिजिटल हुआ, आपका इमिग्रेशन रिकॉर्ड डिजिटल हुआ, तो डायरेक्ट फ़्लाइट पर जाना क्लोज टू इम्पॉसिबल हो गया। अब इनडायरेक्ट रूट्स यूज़ करते हैं, लैंड रूट्स भी हैं और बाई एयर भी हैं। लैंड रूट्स जो था वो पहले था कि यहाँ से लोग जाते थे वाया बलूचिस्तान और ईरान से आगे टर्की और डिफरेंट राट से थे। और दूसरा जो रूट्स हैं वो बाई एयर हैं। बाई एयर अभी मल्टीपल रूट्स बन चुके हैं। लोग जो सबसे ईजीएस्ट वे जो लोग समझते हैं वो है कि ज़ियारतों के लिए। बाकी अगर कोई वीज़े के लिए जाता है, इमिग्रेशन के लिए विज़िट वीज़े के लिए जाता है तो इमिग्रेशन भी उसको देखती है कि अच्छा भाई ये यानी विज़िट सैर सपाटे के लिए जा सकता है, इसकी कंडीशन है या नहीं है। लेकिन जो यानी पिलग्रिम वीज़े पर जाता है, मजहबी तौर पर जाता है, यानी इस पर ज़ियारतों पर जाता है,
تو اس کو اگر وہ ایران جا رہا ہے، عراق جا رہا ہے یا شام جا رہا ہے یا تو وہ اس کے لیے ریسٹرکشن کم ہو جاتی ہیں. اور وہ پھر الٹیمیٹلی اگر پھر دبئی کے راستے جاتے ہیں، گلف ایریا میں جاتے ہیں، تو ان راستوں سے پھر اینڈ پہ فلائٹ جو ہے وہ وایا بائی ایئر وہ دبئی لیبیا پہنچ جاتے ہیں. لیبیا میں کیونکہ ابھی جو میری اطلاعات ہیں وہاں پہ 2 گروپس ہیں. ایک ہے جو ریکگنائزڈ ہے یونائٹڈ نیشن کا اور ہم بھی ان کو ریکگنائز کر رہے ہیں، اور ایک اور کوئی جنرل اختر نامی آدمی ہے جس نے ایک کچھ ایریا اس نے بھی کنٹرول کیا ہوا ہے. اب وہ دونوں پارٹس میں ہیں، وہ کہاں پہ ہیں یہ آئیڈینٹیفائی کرنا ابھی لیٹسٹ کی اس وقت کیا پوزیشن ہے، یہ ہمارا ایف آئی کا کام ہے. یہ انٹرنیشنل جو باڈیز ہیں یونائٹڈ نیشن ہے اس کا کام ہے کہ یہ آئیڈینٹیفائی کریں کہ یہ جو کیمپس ہیں یہ جو یہاں پہ ڈمپ کر رہے ہیں امیگرینٹ کو، وہ جو یعنی مائیگرینٹ کو، وہ کہاں پہ ہیں. وزیر اعظم کی قائم کردہ کمیٹی کیا ایسا کام کرے گی، کن کو پکڑے گی؟ دیکھیں کچھ افسران ہیں جن کا مجھے پتہ چلا کہ وہ بھی اس میں شامل ہیں، جس میں نیشنل پولیس بیورو کے ڈی جی ہیں ڈاکٹر احسان صادق. وہ ہمارے ایڈیشن ڈی جی نارتھ رہ چکے ہیں، اور جب وہ اور بہت سخت گیر افسر ہیں، اور وہ ایک تو وہ جب کام کرتے ہیں تو بڑی لگن سے کرتے ہیں، اور کرپشن اور کرپٹ افسران کے وہ بہت خلاف ہیں. اور مجھے امید ہے کہ وہ اس پہ کوئی ایک پراپر رپورٹ بنائیں گے، جس سے اگر امپلیمنٹ اس پہ ہو گیا تو آئندہ کے لیے اس کا سدباب ہوگا. ایجنٹ مافیا ہے، اس کے اتنا بڑا نیٹ ورک ہونے کی وجہ کیا ہے؟ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں لوکل پولیس بھی انوالو ہے، اس میں ایف آئی بھی ہے، اور اس میں ڈفرینٹ انٹیلیجنس ایجنسیز بھی انوالو ہیں. اگر یہ ساری ایجنسیز اور پولیس اور ایف آئی اے مل کے اگر اس کے خلاف اپنا رول پلے کرتے ہیں، آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں اور اگر کچھ بھی نہ کریں، سب سے پہلے جو اشتہاری ملزمان ہیں وہ بھی سینکڑوں میں نہیں شاید ہزاروں میں ہوں جو اس ریجن سے ہیں، اگر صرف یہ فوری طور پہ اشتہاری ملزمان کو پکڑنا شروع کر دیں تو میرا خیال ہے کہ بہت زیادہ ریلیف ملے گا. اس کے بعد یہ ہے کہ میں گجرات تھا تو میں نے دیکھا کہ بسوں کی بسیں بھر کے بائی روڈ جا رہی تھی، اور جو اس میں انڈر ایج بچے تھے، ینگ بچے تھے، وہ بھی جا رہے تھے، اور کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. نہ وہ بس کمپنیاں تھیں نہ دوسرے تھے. میں نے پھر بس کمپنیوں بھی پرچے درج کیے تھے کہ جو ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہی تھی. اور وہ یہاں سے گجرات سے بس تیار ہوتی تھی جو کوئٹہ جاتی تھی. وہ کوئٹہ جانے والے آپ کو اندازہ لگائیں کہ کتنے لوگ ہوں گے جو گجرات کا کوئٹہ سے کاروبار ہوگا. اس میں میجارٹی جو لوگ تھے وہ ایسے تھے، اور پوری بس جو تھی وہ بھری جا رہی تھی، بھر کے جا رہی تھی. اور پھر خیر بدقسمتی سے ابھی میں نے یہ کام شروع کیا، 3-4 بسیں پکڑی، پرچہ دیے، اور اس کے بعد میری ٹرانسفر ہوگی وہاں سے. ایف آئی افسران پہ خلاف ایف آئی آر درج ہوئی ہیں کرپشن پہ یا ہیومن اسمگلنگ انوالومنٹ پہ. اگر انہی کو بحال کر کے اور پہلے دن ہی ان کی پہلی پوسٹنگ ہی اگر گجرات یا گجرات کر دینی ہے تو پھر دعوت ہے ایجنٹوں کو کہ وہ دناتے پھریں. یہ انسانی اسمگلنگ ہوتی ہے تو ان ایجنٹس کے ساتھ ایف آئی اے کے لوگ بھی انوالو ہوتے ہیں، ان کی مدد کے بغیر تو نہیں ہو سکتا. دیکھیں 2 چیزیں ہیں، انوالومنٹ ہے یا ایک ول نہیں ہے، دونوں چیزیں ہیں نا. اگر ول نہ ہو، سلوک ہو، یعنی آپ اتنا ڈیڈیکیشن کے ساتھ، ڈیووشن کے ساتھ کام نہیں کریں تو دونوں چیزیں آ جاتی ہیں. ڈیووشن نہ ہوگی تو اگر کوئی کرپٹ نہ بھی ہو تو پھر بھی اس کا کیا ہے، پھر اگر کوئی کرپٹ ہوگا تو وہ سونے پہ سہاگا. انسانی اسمگلنگ کو روکنے کے لیے کیا حکمت عملی بنانی چاہیے، کس طرح اس پہ قابو پایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں ایک تو سب سے پہلا ہے ڈیٹا کمپائلیشن، کہ جو ہیومن اسمگلر تھے جو پاس میں رہے ہیں ان کا ڈیٹا ایف آئی کے پاس موجود ہے، اس کو کمپائل کیا جائے، ان کی ریگولر ٹریول ہسٹری چیک کی جائے، ان سے دیکھا جائے کہ یہ ابھی بھی ایکٹیو ہیں یہ نہیں ہیں، اس کی پیریڈک رپورٹس ہوں، پھر اس پہ کام کیا جائے. دوسرا ایک جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان سے بھی رپورٹ لی جائے کہ کس ایریے میں کس کیٹیگری کے جو ایجنٹ ہیں، جو لوگ ہیں وہ کام کر رہے ہیں. اور جو ابھی لیبیا میں پھنسے ہوئے ہیں، جو وہاں کیمپوں میں پڑے ہوئے ہیں، ان کو آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو وہاں سے جو ہے واپس لایا جائے تاکہ اور فردر کشتیاں ڈوبنے سے بچا جا سکے. ایجنٹ ایک کتنے پیسے لے لیتا ہے بندے کو کسی کو بھی باہر بھیجنے کے لیے؟ دیکھیں یہ تو ڈپینڈ کرتا ہے. جو یہ گلف کنٹری والے یا جو بائی روڈ والے ہیں ان پہ 25-30 لاکھ 35 لاکھ تک ہے،
اور باقی تو لوگ کروڑوں روپے دینے کو تیار ہیں. باہر کی یعنی یورپین ملک کی امیگریشن ہو تو اس کے لیے لوگ کروڑوں بھی دیتے ہیں. انسانی اسمگلنگ کرنے والے ایجنٹس جو ہیں ان کے خلاف کن دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا جاتا ہے اور کتنی سزا ہوتی ہے؟ دیکھیں مائیگرنٹ اسمگلنگ ایکٹ بھی ہے اور دوسرا امیگریشن آرڈیننس بھی ہے. تو دونوں کے تحت جو ہے وہ ڈفرینٹ ایف آئی آر درج ہوتی ہیں. سزا جو ہے بہت کم ہوتی ہے. کتنی؟ اور کیوں اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں سزا تو 14 سال تک ہے کہ ملزم کو ہیلپ کرنا تھوڑا ہے. ملزم کو یعنی اس کو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کرنا ہے, اس کو سزا دلوانی ہے. یہ کام ہے ایف آئی کا کہ وہ یہ انویسٹیگیٹ کریں کہ آج تک کتنے ملزم پکڑے گئے, کتنے ایجنٹ پکڑے گئے, کس کس میں پکڑے گئے اور اس میں سزا ہوئی نہیں ہوئی, چھوٹے تو کس طرح چھوٹے, اگر چھوٹ گئے ہیں تو کیا ان کی اپیلیں کی ہیں, اگر لوئر کورٹ سے کوئی بندہ کسی وجہ سے بھی چھوٹ گیا تو کیا اس کے خلاف ایف آئی اپیل میں گئی یا نہیں گئی, اس پہ کوئی امپلیمنٹ ہو گیا تو پھر انشاءاللہ آئی ہوپ کہ کوئی بہتری آئے گی.